پروگرام ہمارے مسائل میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج کی گفتگو کے لیے ہم نے اردو کا انتخاب کیا ہے. اردو زبان کی موجودہ صورتحال, اردو جو اس ملک میں پیدا ہوئی, پروان چڑھی, اردو جس کا ماضی بے حد تابناک تھا, جس کے حال کے بارے میں لوگوں کو بے شمار شکوک ہیں, اور جس کے مستقبل کے بارے میں اس کے چاہنے والوں کو بہت سے اندیشے لاحق ہیں. اردو غالباً دنیا کی ان مادود چند کم عمر زبانوں میں سے ایک ہے جس نے محض چند سو برس کے عرصے میں اعلیٰ پائے کا لٹریچر یا ادب دنیا کو دیا, ایسی شاعری, ایسا فکشن جسے دنیا کی کسی بڑی زبان کے شاعری اور فکشن کے مقابلے میں رکھا جا سکتا ہے اور اس سے اس کا موازنہ کیا جا سکتا ہے. آج کی گفتگو میں شرکت کے لیے ہم نے بعض بے حد سرکردہ اور جانے پہچانے چہروں کو, شخصیتوں کو یہاں مدعو کیا ہے. ہمارے پہلے مہمان ہیں پروفیسر قمر رئیس صاحب جو صدر شعبہ رہ چکے ہیں دہلی یونیورسٹی میں. ہمارے دوسرے مہمان ہیں بہت ہی ممتاز ادیب, مزاح نگار اور کالم نویس مشتبہ حسین صاحب. ہمارے آج کے تیسرے مہمان ہیں حمید اللہ بھٹ صاحب جو قومی کاؤنسل برائے فروغ اردو کے سربراہ ہیں. یہ ایک ایسا ادارہ ہے جو اردو کے فروغ کے لیے ایک لمبے عرصے سے کام کر رہا ہے, حکومتی ادارہ ہے. ہمارے چوتھے مہمان ہیں مرغوب حیدر زیدی صاحب جو سیکریٹری ہیں دلی اردو اکیڈمی کے, اور ہمارے پانچویں مہمان ہیں نصرت ظہیر صاحب جو روزنامہ قومی آواز کے ساتھ وابستہ ہیں, صحافی ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ طنز و مزاح بھی لکھتے ہیں اور بہت ہی جانے مانے ادیب ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ آج کی اس گفتگو میں ڈاکٹر شاہد حسین صاحب بھی موجود ہیں جو ریڈر ہیں شعبہ اردو جے این یو میں, اور ڈاکٹر جمیل اختر صاحب بھی موجود ہیں جو جنرل سیکرٹری ہیں انٹرنیشنل اردو فاؤنڈیشن کے. قمر رئیس صاحب, جیسا کہ میں نے عرض کیا ابھی تھوڑی دیر پہلے کہ اردو کا جو ماضی ہے اس کے بارے میں تو شاید ہی کسی کو کوئی شک ہو, بے حد تابناک رہا ہے. چند سو برس کا عرصہ گزرا ہے اس زبان کو پیدا ہوئے, لیکن بہت اعلیٰ پائے کی شاعری تخلیق ہوئی, بہت اعلیٰ پائے کا فکشن تخلیق ہوا, تنقید بہت اعلیٰ پائے کی لکھی گئی. لیکن اردو والے ذاتی طور کے اوپر ہی محسوس کرتے ہیں کہ آزادی کے بعد اس زبان کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا, اور جو اس کی موجودہ صورتحال ہے اس سے عدم اطمینان کا اظہار کرتے ہیں. تو کیا آپ کے نزدیک اردو کی جو موجودہ صورتحال ہے اس کو آپ تشفی بخش تصور کرتے ہیں, اس پر مطمئن ہیں؟ عبید صدیقی صاحب, شکریہ آپ کا, ای ٹی وی کا, کہ آپ نے اتنے اہم سنجیدہ اور بڑے مسئلے پر آج یہاں اتنے لوگوں کو مدعو کیا ہے غور و فکر کے لیے. یہ سچ ہے کہ آج ہندوستان کے قومی مسائل میں, جہاں تک میں سمجھتا ہوں, اردو کا مسئلہ بہت بڑا مسئلہ ہے. ہندوستان کی دوسری قومی زبانوں کو یہ مسئلہ درپیش نہیں ہوا ہے, سوائے ایک حد تک اگر آپ کہیں سندھی زبان اور اردو زبان, یہ دو زبانیں بڑی اہم ہیں ماڈرن زبانوں میں. اور جیسا کہ ابھی آپ نے فرمایا, اردو زبان کا ماضی بہت شاندار رہا ہے ہر لحاظ سے, ادبیات میں, دوسرے علوم و فنون میں, یہاں تک کہ ایک اردو یونیورسٹی بن گئی تھی جس میں میڈیکل, طب, انجینئرنگ کی تعلیم بھی اردو کے وسیلے سے ہوتی تھی, یعنی عثمانیہ یونیورسٹی, عثمانیہ یونیورسٹی, اور وہ بڑی کامیاب یونیورسٹی تھی ہر لحاظ سے. لیکن آزادی کے بعد یہ سارا اسٹرکچر جو تھا, ایسا لگتا ہے کہ دھم ایک دم سے نیچے زمین پر آ رہا. اور اس زمانے میں آزادی کے بعد جو حکومتیں بنی, انہوں نے باقاعدہ قانون بنا کر کے اردو کو بے دخل کر دیا ان تمام مراعات سے, ان سہولتوں سے, ان حقوق سے, اور اس چلن سے جو آزادی سے پہلے اسے اس ملک میں حاصل تھا, اور وہ فخر, وہ غرور جو ہندوستان کی زبانوں میں سب سے پہلے اردو کو حاصل ہوا کہ وہ ایک میڈیم بن گئی اعلیٰ ترین تعلیم کا. تو یہ ایک المیہ تھا آزادی کے بعد ہندوستان کی قومی زندگی کا. لیکن اس کے سیاسی اسباب بھی تھے, تاریخی اسباب بھی تھے, اور ہم یہ سمجھ رہے تھے کہ کچھ عرصے کے بعد شاید دھیرے دھیرے جیسے لوگوں کا غم و غصہ, ان کی برہمی جو ملکی تقسیم کے نتیجے میں پیدا ہوئی تھی وہ تحلیل ہو جائے گی, تو اردو کے حقوق بھی بحال ہو جائیں گے. اور بعض لیڈروں نے, اس زمانے کی برسر اقدار پارٹی نے یہ کہا بھی کہ بھائی آپ
20-25 سال اور انتظار کر لیجئے، یعنی وہ سمجھتے تھے کہ شمالی ہندوستان میں اردو کا مقابلہ ہندی سے ہے اور ہندی کو مدتوں تک محروم رکھا گیا ہے اس کے جائز حقوق سے۔ اب موقع آیا ہے کہ 80-85% جو ہندی کے لوگ ہیں ان کو ان کی زبان اور اس زبان کے کلچر سے وابستہ کیا جائے اور اس کو بحال کیا جائے، اس کے بعد دوسری قومی زبانوں کی طرح اردو کو بھی حقوق دے دیے جائیں گے۔ لیکن یہ ہوا نہیں، جو ہونا چاہیے تھا، جس کے وعدے کیے گئے تھے وہ ہوا نہیں۔ اور پھر آپ جیسا کہ جانتے ہیں اردو کے حقوق کی بحالی کے لیے بہت سے کمیشن بیٹھے، اس میں گجرال کمیشن کمیٹی بھی تھی اور بہت سے اداروں نے جد و جہد کی۔ خود ذاکر صاحب نے 1951 میں ایک کمیٹی قائم کی جس نے 22 لاکھ دستخط جمع کیے اور راشٹرپتی کے سامنے پیش کیے تاکہ دفعہ 447 کے تحت جو اردو کے حقوق مل سکتے تھے کانسٹیٹیوشن کی وہ مل جائیں، تو لیکن اس کا بھی کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ مجتبیٰ صاحب، یہ آپ نے گفتگو سنی اور خاصا میرا خیال ہے تفصیل کے ساتھ جو پس منظر تھا اس مسئلے کا وہ بیان کیا ہے قمر رئیس صاحب نے، یہ بتائیے کہ اب آپ یہ جو صورتحال ہے جو پیدا ہوئی اس کے لیے بنیادی طور پہ ذمہ دار کس کو تصور کرتے ہیں؟ سب، میں تو بنیادی طور پہ جیسا کہ ظاہر ہے قمر رئیس صاحب نے بھی کہا، آپ نے بھی فرمایا کہ جدوجہد آزادی تو پوری اردو میں لڑی گئی، مگر یہ ایک افسوسناک پہلو یہ ہے کہ آزادی کے ملتے ہی اس زبان کو بالکل ایسے درکنار یعنی بالکل حاشیے پہ رکھ دیا گیا۔ اس کی کئی وجوہات جیسا انہوں نے کہا وہ بھی رہی ہیں، سیاسی وجوہات بھی۔ بنیادی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ سیاسی وجوہات نے اس زبان کو بڑا نقصان پہنچا اور حال حال کے عرصے تک بھی پہنچاتے رہے ہیں، بلکہ اردو وہ ایک ایسی شیروانی سمجھی جاتی تھی کہ جب بھی انتخابات آتے نکالتے وہ پہن لی جاتی تھی اور لوگوں کو بہلایا جاتا تھا کہ اردو اردو کے حوالے سے۔ کچھ تو اس کی وجہ وجوہات سیاسی بھی رہی ہیں، تاریخی سماجی بہت رہی ہیں، مگر کچھ حوصلہ کچھ اردو والوں کا بھی اس میں میرا ایسا خیال ہے کہ دخل ہے۔ زبانیں صرف سرکاروں سے نہیں ہوتی، نہیں چلتی، ظاہر ہے زبانیں ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے بھی نہیں بنائی جا سکتی، جیسے ہندی کا بڑی کوشش ہوئی کہ اس طرح کی زبان بنائی جائے ڈرائنگ روم میں، دوردرشن کی ہندی اور آپ کے چینلوں کی اردو یعنی جو ہندی ہے وہ بالکل مختلف ہے، کیونکہ وہ جو سڑک پہ آدمی ہوتا ہے وہ۔ لیکن اسی طرح یہ بھی ہے کہ اردو بھی مختلف ہے، جو مثلا یہ ہے کہ ہماری تنقید کی کتابوں میں لکھی جاتی ہے اور بول چال کی اردو۔ نصرت ظہیر صاحب، جو بات مجتبیٰ صاحب نے ایک پہلو میں یہ جوڑا ہے کہ صحیح ہے سیاسی وجوہات ہیں، حکومتیں تو ذمہ دار ہیں جو رہیں برسر اقتدار رہیں کہ اردو جو ہے فروغ نہیں کر سکی، لیکن ان کا کہنا یہ ہے کہ خود اردو والے بھی ذمہ دار ہیں اس کی زبوں حالی کے لیے، آپ اس سے کس حد تک اتفاق کرتے ہیں؟ صرف اس حد تک کہ جو تنقید کی یا جس زبان کی طرف انہوں نے اشارہ کیا کہ صاحب وہ مشکل زبان تھی اور عام آدمی کی زبان الگ نہیں، یہ تو میں نے کہا، مجتبیٰ صاحب نے نہیں کہی یہ چیز، یہ تو میں نے کہا کہ جس طرح سے ہندی جو ہے بول چال کی ہندی الگ ہے اور جو کتابوں میں لکھی جاتی ہے یا وہ پڑھی جاتی ہے وہ ہندی الگ ہے، اس طرح اردو بھی دو طرح کی ہے کہ ایک بول چال کی اردو ہے سادہ سہل آسان، تقریباً ہر زبان میں ہوتا ہے، ہر زبان میں ایک بولی جانے والی زبان ہوتی ہے اور ایک لکھی جانے والی۔ نہیں، میں آپ سے اس لیے سوال یہ میں نے کیا تھا کیونکہ آپ ایک اخبار کے ساتھ وابستہ ہیں، قومی آواز کے ساتھ وابستہ ہیں اور قومی آواز کے کئی ایڈیشن بند ہو چکے ہیں، دو ایڈیشن بند ہو چکے ہیں، تیسرا ایڈیشن جو ہے وہ بھی بڑی زبو حالی کا شکار ہے، میں نہیں کہنا چاہتا کہ وہ بند ہونے والا ہے یا اس کے بند ہونے کے آثار ہیں، خدا کرے کہ وہ جاری رہے۔ لیکن جس بات کی طرف ابھی اشارہ کیا تھا مجتبیٰ صاحب نے، کہا کہ زبانیں جو ہیں صرف حکومتوں کی مدد سے زندہ نہیں رہتی ہیں، اس کے بولنے والے ان سے محبت کرنے والے بھی کوئی کردار ادا کرتے ہیں، تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ اس میں اردو والے بھی کہیں اس زبوں حالی کے لیے ذمہ دار ہیں؟ کسی حد تک ہیں، اس حد تک تو ہے ہی کہ انہوں نے باتیں تو بہت کی ہیں۔ دیکھیں، میں ساؤتھ ہندوستان کی بات کرنا چاہوں گا اس سلسلے میں کہ جنوبی ہند میں اردو کے لیے جو کام ہوتا ہے بڑی خاموشی کے ساتھ ہوتا ہے، اور میں نے جہاں جہاں میں جنوبی ہند کے علاقوں میں گیا ہوں وہاں میں نے اردو کو اتنا برے حال میں نہیں پایا جتنا ایسٹرن اور ناردرن علاقے میں پایا ہے۔ وہاں پہ خاموشی کے ساتھ لوگ کام کرتے رہتے ہیں، ان کی زندگی کی اور ضرورتوں کا حصہ بنی ہوئی ہے اردو۔ یہاں اردو ہماری شمالی ہندوستان میں اردو کا نام بہت زیادہ لیا جاتا ہے، اس کے بارے میں شور زیادہ مچایا جاتا ہے، کام کچھ نہیں کیا جاتا۔ حمید اللہ بٹ صاحب، آپ ایک ایسے ادارے سے وابستہ ہیں جو مرکزی حکومت کی امداد سے چلتا ہے، ابھی یہ بات آئی کہ حکومتوں نے اردو کے فروغ میں جو کردار ادا کرنا چاہیے تھا وہ نہیں کیا، سیاسی وجوہات کا بھی ذکر ہوا،
آپ کا ادارہ ہے جو بہت عرصے سے کام کر رہا ہے، سرکاری ادارہ ہے، اس کے باوجود یہ احساس کیوں ہے کہ اردو کے فروغ کے لیے کام نہیں کیا جا رہا، حالانکہ یہ ادارہ جو ہے ایک لمبے عرصے سے کام کر رہا ہے، تو اس کے باوجود یہ تاثر کیوں ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ میں اس 50 سالہ یا 150 سالہ ڈسکورس کا حصہ نہیں ہوں جو آزادی کے بعد پروان چڑھا کہ زبانیں، پھر تشخص، پھر اسلام، پھر مسلمان، پھر ظلم، اس بات کا میں حصہ ہی نہیں ہوں. پچھلے 5-6 سال میں اگر ہماری کوئی اچیومنٹ ہی ہے یا اردو اسپیکنگ پاپولیشن نے ان چیزوں کو سراہا ہے تو وہ اس لیے بھی کہ پرسپیکٹیو جو میرا ہے اور میرے ادارے کا ہے وہ ان 150 سالہ پرٹیکولرلی پارٹیشن کے بعد جو ہندوستان میں پروان چڑھا ڈسکورس اس کا حصہ نہیں. زبانوں کے فروغ کا اپنی مبادیات ہوتی ہے، جیسا آپ نے کہا کہ پیسہ چاہے آپ سنسکرت میں لگائیں، سندھی میں لگائیں، ہندی میں لگائیں، اس سے باتیں آگے نہیں بڑھتی، بلکہ زبانیں ابھرتی ڈوبتی، اور جو ہمارا بہو بھاشی منظرنامہ ہے اس میں کئی زبانیں ابھری ہیں، کئی ڈوبی ہیں. 1000 سال تک فارسی یہاں وہ ایک زبان رہی اور لیکن آج اس کا زیادہ چلن نہیں ہے. سنسکرت کے لیے جو کہ ہم کہتے ہیں کہ بھارتیہ آئیڈینٹیٹی کی کا جو اظہار ہوگا وہ اس میں بہتر ہوگا، نہیں چلی. لیکن بنیادی طور پر ایک بات کرنی چاہیے، قمر رئیس صاحب کو میں بڑے ادب سے کہوں گا کہ لنگوسٹک بہاؤ، لینگویجز کا بہاؤ مذہبیات سے نہیں ہوتا، نہ اس کا کوئی پولیٹیکل پرسپیکٹو ہوتا. مطلب اقتدار میں جو زبانیں ہوتی ہیں وہ آگے بڑھیں گی، اس میں کیا شک ہے. لیکن اگر مسلمان ہندوستان نہ بھی آئے ہوتے، پھر بھی بڑے نارتھ کا، مطلب ساؤتھ کو چھوڑ کر، جو دراوڑین بیلٹ ہے اس کو چھوڑ کر، ہندوستان میں ایک بڑا لنگوا فرانکا سامنے آیا ہوتا. اس کا کچھ بھی نام دیجیے، آپ اس کو ہندی بھی کہیے، سندھی بھی کہیے، سندھی کہیے، ہندی کہیے، اردو کہیے، تو وہ بڑا لنگوا فرانکا، اتنی بڑی سولیزیشنل جو بڑا ہمارا منظر نامہ ہے، اس پہ ایک زبان سامنے آئی، وہ وہی زبان ہے جو آپ بولتے ہیں، میں بولتا ہوں وغیرہ. اس لیے ایسا نہیں ہے کہ جو بھی زبان چاہے اردو اس کو نام دے دے، تو پرسپیکٹو اپنے چھوٹے چھوٹے الگ ہو کے پیورلی علمی طور پر جو زبان سامنے آئی ہے ساؤتھ سے کشمیر تک، وہ ایک زبان ہے جس کو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اردو ہے. ایک جہاں تک اردو کی بات ہے، اردو کی ایکسلنس جن چیزوں سے، جیسے آپ نے کہا غزل سے ہے، نظم سے ہے، افسانے سے ہے، وہ آج بھی میرے خیال میں پچھلے 50 سال میں ہندوستان میں اردو میں جتنا اعلیٰ ادب وجود میں آیا ہے، دنیا کی دوسری زبانوں میں تقریباً ایسا ہی ہوا ہے. بڑی شاعری ہوئی ہے، بڑے افسانے ہوئے ہیں، بڑے ناول آئے ہیں. مطلب شمس الرحمان صاحب جیسے نقاد ہمارے پاس ہے، عینی آپا جیسی ناولسٹ ہمارے پاس ہے، بڑے شاعر کن کا نام لے. یہ تو اب آپ ہی کا میڈیم لے لیں، تو ہر فلم، ہر ٹیلی ویژن سیریل وہی کامیاب ہوگا جس میں یہ لنگوا فرانکا کی زبان استعمال کی گئی ہے. ایز اے پریکٹیشنر میں آپ کو بتاؤں، دقت صرف تب آتی ہے جب ہم اردو لیپی پر آ جاتے ہیں. یعنی یہی زبان جو یہ لنگوا فرانکا لیپی میں لکھی جائے گی تو اردو کہلائے گی، نہ لکھی جائے گی تو ناگری میں لکھی جائے گی. اس پہ میں یہاں آپ کو روکنا چاہتا ہوں، کیونکہ اس پہ میں ایک پورے میں نے سوچا ہے کہ ایک پروگرام کے ایک حصے میں اس پہ گفتگو کروں گا کہ اگر ہم اس زبان کا رسم الخط بدل دیں، جو ایک بہت بڑا مسئلہ. نہ تو مجھے بدلنا، اور میرا آئینی حق ہے کہ اردو مجھے پورا کر لیجیے، اردو چلنی چاہیے اپنے رسم الخط میں، وہ کانسٹیٹیوشن کی مطلب ہماری گارنٹی ہے. میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ اردو والے اگر اپنا رسم الخط نہ پڑھے تو پھر اردو تو رہے گی نہیں، ایک زبان رہے گی. جو بول رہا ہوں جو جی قمر علی صاحب، جو گفتگو ابھی آپ نے حمید اللہ بٹ صاحب کی سنی، اس پر آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ اس لیے کہ ساری گفتگو انہوں نے آپ کے ایک طرح سے حوالے سے کی. ہاں، میرے حوالے سے کی ہے. میرا خیال تھوڑی سی کچھ غلط فہمی کا شائبہ ہوا ہے. میں دنیا کی کسی زبان کو بھی کسی مذہب سے وابستہ نہیں کرتا، اور نہ کرنا چاہیے. مذہب سے زبانوں کا تعلق نہیں ہوتا، لیکن ہندوستان کی مخصوص سیاسی اور تاریخی صورتحال میں جو کچھ ہوا، اس میں مذہب نے زبانوں کی ابتدا پر بہت اہم رول ادا کیا ہے، خواہ وہ پنجاب کی تقسیم ہو یا ہندوستان کی تقسیم ہو، یعنی موجودہ ہندوستانی پنجاب کی تقسیم. اس کے پیچھے بھی آپ دیکھیں گے کہ مذہب رہا ہے، اور ان حقائق سے انکار نہیں کیا جا سکتا. میں اس گفتگو کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا، لیکن اس سے پہلے ایک وقفہ لینا چاہتا ہوں. اس پروگرام کے بارے میں اگر آپ اپنی رائے ہمیں بھیجنا چاہیں تو 4455 پر ایس ایم ایس کر سکتے ہیں. ایس ایم ایس کرتے وقت شروع میں لکھیے ایچ ایم، یعنی ہمارے مسائل، اس کے بعد اپنی رائے لکھیے، اپنا نام لکھیے، اس جگہ کا نام لکھیے جہاں سے آپ ہمیں ایس ایم ایس کر رہے ہیں.
ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پروگرام ہمارے مسائل میں آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے. وقفے میں جانے سے پہلے یہ بات سامنے آئی تھی, حمید اللہ بٹ صاحب نے بھی اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا اور قمر رئیس صاحب نے بھی بات کہی تھی کہ زبانوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا یا انہیں کسی مذہب کے ساتھ وابستہ نہیں کرنا چاہیے, لیکن بدقسمتی سے اردو ان زبانوں میں سے ایک ہے, اس ملک کی ان زبانوں میں سے ایک ہے جو رفتہ رفتہ ایک مخصوص فرقے کی زبان بنتی چلی جا رہی ہے. آئیے اس گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. مجتبیٰ صاحب, آزادی سے پہلے اس کے کچھ بات کے عرصے تک بھی اردو کا ایک سیکولر کریکٹر تھا. اردو جو تھی اس بات پہ فخر بھی کرتی تھی کہ وہ تمام فرقوں کی زبان ہے, سب مذاہب کے لوگ اس کو بولتے ہیں. لیکن ایسا کیوں ہو رہا ہے کہ اردو ایک مسلمانوں کی زبان بنتی چلی جا رہی ہے؟ اصل میں صاحب یہ مسئلہ تہذیب کا ہے. زبان تو ظاہر ہے کہ تہذیب کی علامت ہوتی ہے, اور ظاہر ہے اسلام سے اس کا یا مسلمانوں سے اردو کا رشتہ جوڑنا, ظاہر ہے اسلام کی زبان تو عربی ہو سکتی ہے, مگر اردو نے ہمیشہ ایک مشترکہ کلچر کی نمائندگی کی شروع سے, جس کو ہم گنگا جمنی کلچر, جس کو گنگا جمنی کلچر کہتے ہیں. اس سے پہلے جو آزادی سے پہلے جو لکھنے والے تھے وہ سب اردو میں لکھتے تھے, بہت سے, چاہے وہ ہندو ہوں, سکھ ہوں, عیسائی ہوں, بہت سے لکھنے والے, بہت لمبی فہرست ہے, بہت لمبی فہرست ہے, وہ نام گنانے کا یہ وقت ہے نہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ صاحب یہ ساری چیزیں ہمارے سیاست دانوں کی دین ہے کہ سیاست دانوں نے اس کو اس طرح کی اس زبان کے ساتھ کچھ ایسا سلوک کیا آزادی کے بعد کہ اس کو مذہب سے جوڑنے کی کوشش کی گئی. ظاہر ہے کہ صاحب اس کو مذہب سے جوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں, اور آج بھی اردو سے کے چاہنے والے موجود ہیں. میں ایک واقعہ خاص طور پہ اس وقت سنانا چاہوں گا کہ جو زبان سے جو لگاؤ ہے, میرے ایک دوست ہیں جسٹس جسپال سنگھ جو ہائی کورٹ کے, دلی ہائی کورٹ کے جج رہے ہیں. میں ایک دن ان کے گھر گیا, ان کا لڑکا دسویں گیارہویں میں پڑھ رہا تھا, دیکھا ایک مولانا کچھ پڑھا رہے تھے اس کو. تو میں نے کہا کہ صاحب آج کل مولانا بھی گرو گرنتھ صاحب پڑھانے لگے ہیں. میں نے مذاق میں ان سے کہا, کہنے لگے نہیں یہ اردو پڑھ رہا ہے. تو کہنے لگے یہ اردو آپ پڑھا رہے ہیں؟ تو وہ اردو بہت اچھی جانتے ہیں جسٹس جسپال سنگھ. تو انہوں نے ایک ہی جملہ کہا کہ کیا آپ مجھے اتنا ظالم اور اتنا خود غرض باپ سمجھتے ہیں کہ جس میر اور غالب اور مومن سے جو میں نے لطف حاصل کیا ہے کیا میں آپ کی اولاد کو محروم رکھوں؟ شاہد حسین صاحب, آپ کیا محسوس کرتے ہیں, کیونکہ آپ استاد ہیں, بہرحال یہ ہے کہ آپ ایک یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں, اس وقت استاد ہیں, جے این یو کے اندر ریڈر ہیں شعبہ اردو میں, کیا وجہ آپ کو نظر آتی ہے, کیوں ایسا ہو رہا ہے کہ اردو جو ہے وہ ایک مخصوص فرقے کی زبان بنتی چلی جا رہی ہے؟ دیکھیے صاحب, ایسا ہے کہ اردو کو ایک فرقے کی زبان بنانے میں کچھ لوگوں کا ہاتھ ہے جو شعوری طور پر کوشش کر کے, جیسا کہ مصطفیٰ صاحب نے بھی فرمایا کہ اردو کو شعوری طور پر ایک فرقے کی زبان کہا جا رہا ہے. نہیں, پڑھنے والے نہیں رہے ہیں, کوئی کہہ نہیں رہا ہے. میں تو صرف جو سامنے کے حقائق ہیں ان کی بنیاد پہ یہ بات کہہ رہا ہوں. یہ کسی کا لگایا ہوا الزام نہیں ہے, کچھ نہیں ہے, جو سامنے نظر آ رہا ہے یہ تو میں اس کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں. مثلا یہ ہے کہ جو غیر مسلم لکھنے والے تھے اردو میں, ان کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے. ایسے ہی لوگ ہیں جو آزادی سے پہلے کے پیدا ہوئے ہوئے تھے یا آزادی کے فوراً بعد پیدا ہوئے تھے. آپ کی جو کلاسیں ہوتی ہیں ایم اے یا بی اے کے لیول کے اوپر جو پڑھائی ہوتی ہے, تعلیم ہوتی ہے, وہاں شاذ و نادر کوئی غیر مسلم طالب علم نظر آتا ہے. آخر ایسا کیوں ہے؟ دیکھیے, ایسا ہے کہ اردو کے بارے میں جیسا کہ ابھی کافی گفتگو ہوئی, آزادی کے بعد اردو پر بھی سائے کی طرح ایک عجیب وقت پڑا تھا, اور وہ وقت قریب 20-25 سال تک چلتا رہا, لیکن اب وہ صورتحال نہیں رہی ہے جو اس سے پہلے تھی. اب دھیرے دھیرے یہ صورتحال بدل رہی ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے ہاں جے این یو میں ایم اے میں ہر سال کوئی نہ کوئی غیر مسلم لڑکا ایڈمیشن ضرور لیتا ہے, اور وہ لڑکا مسلم لڑکوں سے ہمیشہ بہتر رہتا ہے. اور آپ دیکھیں کہ آج کل این ڈی ٹی وی میں ایک صاحب ہے دیویش, جو کہ نیوز بھی پڑھتے ہیں اکثر, انہوں نے ہمارے یہاں سے پی ایچ ڈی کیا ہے اور کامیاب ہیں. پی ایچ ڈی بغیر ابھی نہیں کیا انہوں نے, لیکن یہ ہے کہ شاید ایم فل وغیرہ کیا ہے. نہیں, پی ایچ ڈی کر لیا ہے انہوں نے. اچھا, اور کامیاب ہیں. اسی طرح کی کئی مثالیں میں دے سکتا ہوں. اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ ابھی جو کورسز, سرٹیفکیٹ کورسز شروع کیے گئے ہیں پڑھانے کے لیے,
مثال کے طور پر کونسل نے شروع کیا ہے یا اردو اکیڈمی نے شروع کیا ہے, اس میں غیر مسلموں کی تعداد زیادہ ہے اور بہت زیادہ ہے. تو اب یہ ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے, اس میں تبدیلی. آئیے ذرا سا یہاں یہ دیکھتے ہیں اس مرحلے پر کہ ہماری آڈینس جو ہے وہ اس سب تک کی جو جی, میں ابھی ایک منٹ میں آپ کو موقع دوں گا, تھوڑا سا آڈینس سے بھی کچھ گفتگو کر لیتے ہیں. جی آپ کیا محسوس کرتے ہیں اب تک جو آپ نے گفتگو سنی؟ اس پہ گفتگو تو سنی لیکن اس گفتگو سے نتیجہ نکلا کہ اس اردو کا جنازہ بی جے پی اور کانگریس دونوں مل کر نکال رہی ہیں جنازہ. کیسے؟ ابھی پردھان منتری اٹل بہاری واجپئی نے یہ اعلان کیا کہ 2 کروڑ ٹیچرس رکھے جائیں گے, اور شیلا دکشت نے اردو کو دلی میں سیکنڈ لینگویج کہا. لیکن جنازہ کیسے نکالا؟ قومی سینئر سیکنڈری اسکول جو سرائے خلیل میں تھا, ایمرجنسی میں اس پر بلڈوزر چلے اور اس کے بعد وہ اسکول پہنچا شاہید گاہ میں, ٹینٹوں میں چل رہا ہے. اور 3 مہینے پہلے اس کی شیلا دکشت کی گورنمنٹ نے گرانٹ ان ایڈ بند کر دی, جہاں پر 1000 بچے اردو کے, اردو میڈیم اسکول ہے, 1000 بچے وہاں پر پڑھ رہے ہوں, اس کی گرانٹ ان ایڈ بند کر دی گئی ہو, ٹیچر بھکمری کا شکار ہوں, یہ انہوں نے کیا. دیکھیے عبید صاحب, میرا یہ ماننا ہے کہ جیسے یو پی کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا ایک وقت ملائم سنگھ یادو جی نے اردو کو دوسری لینگویج کا درجہ دیا تھا تو بی جے پی نے اس کی سخت مخالفت کی تھی. پچھلے دنوں شیلا دکشت نے دلی میں اردو کو دوسری زبان کا درجہ دینے کی بات کہی, بی جے پی نے اس کی سخت مخالفت کی. اب 2 کروڑ اردو کے ٹیچر, مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا, جب میرا خیال ہے کہ 2 کروڑ ٹیچر ہوں یا جو بھی ہوں, جی جی جو بھی ہوں, اب پاکستان سے تو امپورٹ ہم کریں گے نہیں, رہیں گے تو انڈیا سے ملنا چاہیے, پروڈکٹ نہیں ہوگا. دوسری بات, اردو کے بارے میں بڑا دھوکہ دیا گیا ہے. یہاں پر پرائمری اسکول کم سے کم 500 اسکول ہیں دلی کے اندر جہاں اردو میڈیم اور اردو کی تعلیمات دی جاتی ہے, مگر اس کے بعد 6ٹی کلاس سے ان بچوں کے لیے اردو کی کوئی فیسلٹی نہیں ہے. یعنی ثانوی درجے کی جو تعلیم ہے اس کے لیے کوئی فیسلٹی نہیں ہے, ابتدائی تعلیم کا تو ہے, ثانوی تعلیم کا نہیں ہے. جی آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ کہ اردو زبان کی جو آج گراوٹ آئی ہے اس کا دوسروں کو ہم جتنا ذمہ دار سمجھتے ہیں اس سے کہیں زیادہ ادیب اور آج جو اردو کے ٹھیکیدار ہیں وہ بھی ذمہ دار ہیں, کیونکہ آج ہمارے گھروں میں اردو نہیں پڑھائی جا رہی, ہمارے بچے آج انگلش میڈیم اسکولوں میں جا رہے ہیں. ہم تو اوکھلا جیسی جو جگہ ہے جہاں پر ہندوستان کے چنیدہ لوگ رہتے ہیں, پڑھے لکھے لوگ رہتے ہیں, وہاں پر بھی ہر بچہ انگلش میڈیم میں جا رہا ہے. تو جب ہم اردو کو نہیں پڑھیں گے تو اور دوسری قومیں نہیں پڑھیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم مشاعرے کے میدان میں جب دیکھتے ہیں تو جو سامعین آتے ہیں وہ اردو ادب سے منسلک جو شعر ہوتا ہے اسے نہیں سننا چاہتے, بلکہ اگر کوئی چٹک مٹک والی لیڈیز اگر کوئی آ کے کچھ شعر کہہ دیتی ہے تو اس کی واہ واہ کرتے ہیں, ان کے بھی سمجھ میں نہیں آتی کہ جو شعراء کرام بیٹھے ہیں ان کون سی اردو داد نہیں دیتے صحیح طرح سے. سب ہم جو ہے جامعہ نگر ایریا میں رہ رہے ہیں اور میرے خیال میں نصرت ظہیر صاحب سے میرا کہنا ہے کہ قومی آواز جیسا پرچہ جو میرے خیال میں اردو کا کافی قدیم پرچہ ہے اور اس میں اس کی جو عبارت پر بات ہوئی تھی بٹ صاحب نے کہی تھی نظم و خط کی بات جو ہے, تو اس کی عبارت جو ہے اس کا حل یہ ہے کہ آج جو ہے راشٹریہ سہارا اوکھلا میں سب سے زیادہ بک رہا ہے اردو, تو اس پر کم سے کم دھیان دیا جائے. سبھی اردو ادارے جو ہیں ان کا جتنے بھی ادارے ہیں اس کا جو ہے دھیان اپنی طرف متوجہ کرانا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی اردو میگزینس ہیں, کیا کہتے ہیں ٹیلی ویژنس ہیں, نزدیک کر لیجیے ٹیلی ویژنس ہیں, یہ جو ہے طالب علم کو اپنی طرف راغب کرنے کے لیے کچھ نہیں کر رہے ہیں. جیسے مان لیجیے کہ بی پی ایس سی ہے ہمارے یہاں, اس میں اردو میں جی ایس کا کوشچن لکھنے کا پرمیشن دے دیا گیا ہے کہ آپ جو ہے جی ایس کا کوشچن اردو میں لکھ سکتے ہیں, لیکن کوئی ادارہ اس طرح کا نہیں ہے, کوئی میگزین اس طرح کا نہیں ہے جو اس میں اس کا جو مدد کرے. ہمارے یہاں اردو کی ترقی کیسے ہو سکتی ہے جب جامعہ ملیہ اسلامیہ کے اندر اردو میڈیم کوٹا ختم کر دیا گیا ہو اور ایڈمیشنز بچوں کے نہیں ہوتے ہیں, تو اردو کی ترقی کیسے ہوگی, یہ میں پوچھنا چاہتا ہوں. یہ بہت سارے نقطۂ نظر, بہت سارے مسائل, بہت ساری چیزیں آئی ہیں. ظاہر ہے کہ ہم تمام چیزوں پر اس وقت گفتگو نہیں کر سکتے, اس لیے بھی نہیں کر سکتے کہ بہت سارے لوگ یہاں موجود نہیں ہیں اپنا دفاع کرنے کے لیے یا بتانے کے لیے, تو جو مخصوص اس طرح کے سوالات ہیں ان پہ تو ہم گفتگو نہیں کر سکتے. لیکن ایک چیز جیسا ابھی ایک نوجوان نے کہا کہ جو اردو کے لیے ادارے چل رہے ہیں, جو اردو کے فروغ کے لیے کام کر رہے ہیں, بہت ساری اکیڈمیاں بنی ہوئی ہیں اور جیسے این سی پی یو ایل ہے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ ادارے واقعی اردو کے فروغ کے لیے کوئی مثبت کوششیں کر رہے ہیں یا اس کا کوئی نتیجہ نکل رہا ہے جو یہ کوششیں کر رہے ہیں؟
عبید صدیقی صاحب، اس سے پہلے کہ میں عرض کروں یا آپ کے سوال کے حوالے سے، ایک بات کی وضاحت میں ضرور کروں گا کہ اردو کے بارے میں جو کہا جاتا ہے کہ یہ مسلمانوں کی زبان رہی ہے یا ہے یا بن گئی ہے، تو اس سلسلے میں ضرور عرض کرنا چاہوں گا کہ آج دیکھیں ہندوستان میں مسلمانوں کی جو کل تعداد ہے وہ ایسے تو سینسس کے مطابق 13.5 کروڑ ہے، بلکہ کل کے اخباروں میں آیا ہے 15 کروڑ ہو گئی ہے، لیکن اردو بولنے والوں کی جو آبادی ہے، جو اردو کو اپنی مادری زبان کہتے ہیں، وہ 3.5 کروڑ ہے۔ ہاں ظاہر ہے، وہ تو اسے یہ سمجھ لیں کہ میجارٹی جو ہے نہیں، وہ اس علاقے میں مراد کہنے کی یہ تھی کہ جو ادیبوں کی تعداد جیسا میں نے کہا تھا یا اردو پڑھنے والوں کی تعداد، میں اس کے حوالے سے بات کر رہا تھا۔ ظاہر ہے سارے ہندوستان کے مسلمانوں کی زبان اردو نہیں ہے، آندھرا پردیش کے مسلمان کی زبان جو ہے تیلگو ہے، یا بنگال کے مسلمان کی زبان بنگالی ہے۔ میں اس طرف آنا چاہتا ہوں کہ یہ جو ادارے ہیں، یہ کیا کوئی مثبت رول ادا کر رہے ہیں؟ دیکھیے، اس میں جہاں تک اردو کے اداروں کا تعلق ہے، اس وقت خوش قسمتی سے دلی کے جو ادارے ہیں، یعنی کاؤنسل فروغ اردو کاؤنسل والی اور اردو اکیڈمی، یہ دو ادارے بہت فعال ہیں، کام کر رہے ہیں، اور اردو کی توسیع و اشاعت کے سلسلے کے جو جدید تر طور طریقے ہو سکتے ہیں ان کو لے کے چل رہے ہیں۔ ایک بات یہ بھی کہی گئی ہے کہ صاحب اس وقت جو غیر مسلم لوگ ہیں وہ اردو کی طرف نہیں آ رہے ہیں۔ میں اس کی ایک چھوٹی سی مثال دوں کہ اگر آپ ہماری حکومت ذرا سا بھی اردو کو روزی روٹی سے جوڑ دے، بہت بڑے پیمانے پر نہیں، چھوٹے پیمانے پر جوڑ دے، تو آپ دیکھیں گے کہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں غیر مسلم لوگ بھی اس میں آئیں گے۔ میں ایک مثال دوں کہ ابھی اردو کاؤنسل نے ایک شہر میں شاہجہاں پور میں ایک سینٹر قائم کیا ہے، کمپیوٹر سینٹر، اور اس میں تقریباً 48 لوگوں نے داخلہ لیا، ان میں سے 25 جو ہیں وہ غیر مسلم ہیں، تو اس میں یہ لازمی طور پر رکھا گیا تھا کہ اردو ان کو پڑھنا ہوگی، کیونکہ اردو کا چنانچہ وہ سارے لوگ جو غیر مسلم ہیں وہ اردو پڑھ رہے ہیں، اور مسلمان بچوں کے مقابلے میں ان کے جو ٹیسٹ ہوتے ہیں اس میں ان کے نمبر زیادہ آ رہے ہیں اور بڑے شوق سے پڑھ رہے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہے کہ اردو کو آج میں ذرا سا وقفہ لوں گا، اس کے بعد اس گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے اور اس پہلو پر گفتگو کریں گے کہ اگر اردو کا رشتہ روزگار سے جوڑ دیا جائے تو کیا اس کی جو ترقی ہے اس کے امکانات میں اضافہ ہوگا، اس کے فروغ میں اضافہ ہوگا۔ اگر آپ اس پروگرام کے بارے میں ہمیں اپنی رائے بھیجنا چاہتے ہیں، 4455 پر ایس ایم ایس کر سکتے ہیں، ایس ایم ایس میں سب سے پہلے ایچ ایم لکھیے، اس کے بعد اپنی رائے، اپنا نام اور اس جگہ کا نام جہاں سے آپ ہمیں ایس ایم ایس کر رہے ہیں۔ ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ پروگرام ہمارے مسائل میں آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے۔ وقفے میں جانے سے پہلے گفتگو یہ ہو رہی تھی کہ اگر اردو کا رشتہ روزگار سے جوڑ دیا جائے یا بحال کر دیا جائے ایک طرح سے اگر کہا جائے، تو اس کے فروغ کے امکانات جو ہیں اس کے اندر اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ بتائیں کہ آپ اس پہ کیا محسوس کرتے ہیں؟ بالکل، اردو کسی بھی زبان کا مستقبل اس بات پر منحصر ہے کہ وہ ہماری زندگی سے، ہمارے سماج سے اور اس کی ضرورتوں سے کتنی جڑی ہوئی ہے۔ تو اردو زبان کو روزگار سے جوڑنا بہت ضروری ہے اس کی ترقی کے لیے، اور اس میں کام ہمارے سرکاری ادارے ہی نہیں کریں گے بلکہ ہمارے جو اردو کے نام پر بننے والی جو مختلف تنظیمیں ہیں، رضاکار ادارے ہیں، وہ لوگ بھی کر سکتے ہیں۔ کیسے؟ اور اس کے لیے پہلا کام میں سمجھتا ہوں کہ اردو زبان تو سب کی ہے، سب لوگ ہندوستان میں، زیادہ تر لوگ، جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا لنگوا فرانکا ہے، یہ ہندوستان میں سب لوگ اس کو، یہ رابطے کی زبان بنی ہوئی ہے۔ صرف بات لکھنے اور میں آ جاتی ہے کہ وہ رائٹ ٹو لیفٹ لکھی جا رہی ہے تو اردو ہے، لیفٹ ٹو رائٹ لکھی جا رہی ہے تو ہندی ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ صرف اردو کا رسم الخط لوگوں تک پہنچ جائے۔ اگر ہم تدریس کے ذریعے الف بے تے سکھا کر رسم الخط سکھانے کا کچھ بہتر سے بہتر انتظام کر دیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اردو، ہندی میں جو لوگ پڑھ رہے ہیں وہ اردو میں آ جائیں گے، وہ اردو میں ان کا شمار ہوگا، اور پھر یہ روزگار سے جڑ جائے گی، اپنا آپ روزگار سے جڑے گی۔ اصل میں روزگار کا جو مسئلہ ہے، یہ بات بار بار اٹھائی جا رہی ہے کہ جو زبان روزگار سے نہیں جڑے گی وہ مر جائے گی، دراصل یہ ہوتا نہیں ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ زبان کو، اس زبان کے چاہنے والے لوگ اگر زندہ رکھنا چاہیں تو وہ زندہ رہے گی۔
بنگالی ہے یا دوسری زبانیں ہیں اس کے جاننے والے لوگ اس کو چاہنے والے لوگ آج اسے زندہ رکھے ہوئے ہیں اس میں کون سی نوکری ہے دلی میں بنگالی کس دفتر میں کسی کو بنگالی کی وجہ سے نوکری ملے گی وہی حال اردو کا بھی ہے اردو ایک بڑے پس منظر میں ہے اس کو اس طرح سے دیکھنا ہوگا یہ آزادی کے بعد جس طریقے سے اردو کو بالکل کاٹ دیا گیا ایجوکیشن سے کاٹ دیا گیا اس سے کاٹ دیا گیا اور اس سے وہ تو ظاہر سی بات ہے کہ اسے کہیں پناہ لینی پڑی ہے جو بار بار الزام آ رہا ہے کہ یہ اسلام کی زبان بن گئی مسلمانوں کی زبان بن گئی تو اسے پناہ ملی مدارس میں مساجد میں اسی لیے اردو پر یہ الزام آیا لیکن اس سے پہلے یہی اردو تھی جس میں ہندوؤں کی مذہبی کتابیں رامائن یہ وہ چنڈی پات کتھا اور کیا کیا سب اردو میں موجود ہے تو دراصل جو زبان پورے کلچر کو کی نمائندگی کر رہی ہو جس میں اور کسی بھی مذہب کی زبان مذہب کا لٹریچر جس زبان میں موجود ہو وہ گویا اس طرح سے اس کے کلچر کی نمائندگی کرتی ہے پورا پنجاب اردو کا تھا اخبارات نکلتے تھے آج وہاں کی پوری جو وہ نسل ہے وہ پوری صرف اردو جانتی ہے اور وہاں پنجابی جو ہے وہ فارسی اور یہ رسم الخط میں لکھی جا رہی تھی تو دراصل یہ ہے کہ چاہنے والے کا مسئلہ تھا سیاست کا اس پر اثر رہا سیاست نے اس کو بہت ڈیمیج کیا سرکار کا اس میں بہت حد تک ہاتھ رہا ہم اسے بالکل الگ نہیں کر دے سکتے اردو کی ترقی کے سلسلے میں جو اقدامات اٹھائے جانے چاہیے تھے وہ نہیں اٹھائے گئے مجھے جہاں تک یاد ہے اور میرے خیال میں قمر رئیس صاحب وغیرہ زیادہ صحیح تاریخ بتا سکیں گے سمپورنانند کی حکومت تھی جس وقت یو پی میں اس وقت اردو والوں کا ایک وقت وہاں ملا تھا اور اس نے اردو کے مطالبات رکھے تھے انہوں نے 45 منٹ تک اردو کے مطالبات سننے کے بعد یہ کہا تھا کہ ہم تمام مطالبے کو ماننے کے لیے تیار ہیں لیکن اس پر عمل درآمد کی تاریخ 50 سال بعد ہوگی یعنی اس وقت اردو زندہ ہی نہیں رہے گی تو پھر اسے جو ہے وہ لیکن اردو زندہ رہی ایک دو باتیں میں آپ کو بتاؤں کہ اردو چونکہ رومان کی زبان ہے اس لیے کبھی کبھی آرگومنٹس میں بھی آبجیکٹیوٹی رہتی ہیں مختصر ایک دو باتیں جیسے قمر رئیس نے کہا کہ آنکڑا میں ٹھیک کر لوں 15 کروڑ مسلمانوں میں 5 کروڑ کی زبان 5.5 کروڑ کی زبان اردو 3.5 کروڑ چلیے 5.5 سینسس رپورٹ ٹھیک اس کے بعد اردو سیکولر زبان اس نے سیکولرزم کا ٹھیکہ صرف مسلمانوں کا نہیں ہے جی اس ملک کو اگر زندہ رہنا ہے اور بھارت کو اگر عالمی برادری میں اپنی سرداریت منوانی ہے تو اس میں ہندو بھی برابر کا شریک تیسری بات اب لیپی کے لیے جو ہمارا کورس چلتا ہے 10,000 لڑکے ہر سال پڑھتے ہیں 6,000 ہندو 16,000 لڑکے ہر سال کمپیوٹر کا ٹریننگ کرتے ہیں جو روزگار کی بات ہوتی ہے اور اس میں تقریباً 30-40% کچھ سینٹر تو ہمارے ایسے جہاں ایکسکلوسلی سارے جو ہندو ہیں تو ایسا ہے نہیں کہ اس کو ہندو اور مسلم میں ڈیوائڈ کیا جائے لیکن ایک بات یہ ہے کہ اردو والا ایک نئے ابھرتے ہوئے ورلڈ نظام سے جڑنا چاہتا ہے جس طرح ہندی والا جڑے گا تامل تلگو مراٹھی اردو کا بچہ ہی صرف اردو میڈیم میں کیوں پڑھے اس کا حق ہے کہ وہ انگریزی بھی پڑھے وہ فرانسیسی بھی پڑھے وہ جرمن بھی پڑھے اس سے تہذیب اور تشخص کا جو مطلب تصور تھا یہ بات پارٹیشن سے پہلے 150 سال اس ملک میں آگ کا دریا بہا اس میں لوگوں نے ایک پوزیشن لی کہ صاحب میرا کلچر آپ کا کہا آزادی کے بعد ہندوستان کا ایک کلچر ہے اب اس میں کئی کلچر سبسوم ہو جاتے ہیں یہ بات مطلب جو پیری فیری میں ہمارے اسٹیٹس ہیں ان کا ہے کہ صاحب ہمارا قبائلی کلچر تھا ہمارا ساؤتھ انڈین کلچر تھا اس کو پنپنے کے لیے الگ باتیں ہوں گی اور اردو کلچر کو جتنا مضبوط پچھلے 5 سال میں کیا گیا ہے اردو کو ٹیکنالوجی سے جوڑ کر اردو کی جتنی کتابیں تھیں اردو میڈیم جتنا کامیاب تھا لیکن ایک بات بڑی یہ ہے کہ ہندوستان میں ایک بہت بڑا پروسیس ماڈرنائزیشن کا ہو رہا ہے اور ماڈرنائزیشن چونکہ انگریزی سے جڑی ہوئی ہے اس لیے کئی زبانوں میں بڑی یہ لگے گا کہ صاحب ہماری بات آگے نہیں بڑھتی ہے مطلب مذہب کی بات آپ کر رہے ہیں جتنا مذہبی لٹریچر تامل تلگو مراٹھی جماعت اسلامی کا چھپتا ہے اتنا اردو میں نہیں چھپتا اردو کے پڑھنے والے ہی نہیں ہیں تو مکاتب کہاں سے بیچ میں آ گئے مدرسے کہاں سے بیچ میں آ گئے مجھے ایز نوڈل آفیسر آف گورنمنٹ آف انڈیا جتنے بھی مطلب اپلیکیشن ملتی ہیں مدرسوں سے وہ ہندی میں ہوتی ہے یا بنگالی میں ہوتی ہے اور مجھے ایک مترجم رکھنا پڑتا ہے کہ بھائی مجھے بتاؤ کہ اس میں کیا کیا لکھا ہے تو بیسیکلی ہمارا ایک پرائمری نظام جو ہے ہندوستان کا وہ سب سے بڑا ہے پرائمری سسٹم آف ایجوکیشن 6.5 لاکھ ہمارے پاس اسکول ہے چین سے بھی بڑا ہے اس میں ایک نیشنل فریم ورک کی تعلیم دی جائے گی اور میں بحثیت مسلمان بھی بحثیت اردو والا بھی بحثیت ہندوستانی بھی چاہوں گا کہ میں اور میرے بچے مین فریم کا ایجوکیشن پڑھے تاکہ مین ہندوستان میں جو بھی سوگات مطلب میسر ہوگی وہ ہماری جولی میں بھی پڑھے اسے اردو کا بچہ یا مسلمان کا بچہ کوئی دیر از نو ریزن کوئی وجہ نہیں لیکن اردو آپ یہ چاہتے ہیں کہ اردو جو ہو ایک مضمون کے طور پہ وہاں اس کو میں تو یہ کہہ رہا ہوں مطلب ہم لوگ 11.5 کروڑ جب میں نے شروع کیا تھا 85 لاکھ سے 11.5 کروڑ 13 اکیڈمی میرے ساتھ جڑی ہوئی ہے
تیرہ اکیڈمی کا بجٹ بھی تقریباً اتنا ہی ہوگا. پھر جتنا اردو میڈیم جتنا اس ملک میں ہے, چاہے یہ انہوں نے صحیح کہا کہ اردو میڈیم میں ایڈمنسٹریٹو پرابلم ہے, نیچے آپ نے 300 اسکول دے دیے, اوپر جب ہم آ گئے تو وہاں دو ہی ہائی اسکول ہے, وہ بھی دوسری جگہ پر ہے. یا جب آپ نے ٹرانسفر کا مسئلہ شروع کیا, مطلب میں اردو میڈیم کا ٹیچر ہوں, آپ بھائی سے ڈائریکٹر آپ نے مجھے اٹھا کے جامع مسجد سے لے کے اوکھلا میں کسی ہندی اسکول میں رکھ دیا, تو ایڈمنسٹریٹو پرابلمز بہت ہیں, وہ تو سارے پرائمری سسٹم پر چھائی ہوئی ہیں. لیکن اس سے یہ نتیجہ نکالا کہ صرف اردو کے لیے ایک مائنڈ سیٹ ہے, وہ آزادی کے بعد مائنڈ سیٹ ہوتا ہی نہیں. اٹ از ناٹ پاسبل. ہندوستان کا مطلب 50 سال کا اللہ کا کرم ہے کہ ایک کانسٹیٹیوشنل ایکسپریمنٹ ہوا. اب کوئی بھی حکومت ہو یا کوئی بھی آفیسر ہو, اس کے لیے یہ ممکن نہیں کہ جو جائز ڈیمانڈس ہیں یا جائز چیزیں جو ہندوستان کی ہیں, چاہے تہذیب سے ہو, معاشرت سے ہو, تعلیم سے ہو, ان کو دبا دیا جائے. بہرحال وی آر اے ڈیموکریٹک نیشن, لیکن یہ بھی سچ ہے کہ وہ درخشندگی جو کل کی تھی وہ واپس لوٹ کے آنی. بہرحال گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور ابھی ہم پروگرام کے اگلے حصے کے اندر اس بات پر گفتگو کریں گے کہ اردو کے جو اخبارات ہیں, اردو کی جو کتابیں ہیں, آخر کیا وجہ ہے کہ ان کی اشاعت جو ہے اتنی کم ہے, اور ان کے خریدار جو ہیں کیوں نہیں ہیں, اور جو لوگ اردو کی سے محبت کا دم بھرتے ہیں وہ اردو کتابیں کیوں نہیں خریدتے, رسائل کیوں نہیں خریدتے, اخبارات کیوں نہیں خریدتے. اس پروگرام کے بارے میں اگر آپ اپنی رائے ہمیں لکھنا چاہیں تو 4455 پر ایس ایم ایس کر سکتے ہیں. ایس ایم ایس کرتے وقت سب سے پہلے ایچ ایم لکھیے, یعنی ہمارے مسائل, اس کے بعد اپنی رائے, اور اس کے بعد اپنے نام کے ساتھ ساتھ اس جگہ کا نام بھی جہاں سے آپ ہمیں ایس ایم ایس کر رہے ہیں. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پروگرام ہمارے مسائل میں آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے. پروگرام کے اس آخری حصے میں آئیے دیکھتے ہیں کہ اردو اخبارات یا اردو کتابیں اور رسائل جو ہیں ان کی اشاعت کی کیا صورتحال ہے. قمر رئیس صاحب, حالانکہ گفتگو جو ہے ہم نے کافی پہلوؤں سے کی ہے, لیکن پھر بھی ایسا لگتا ہے کہ بہت ناکافی رہا, وقت جو ہے اتنا زیادہ نہیں ہے. اب ہم پروگرام کے آخری حصے میں یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آخر کیا وجہ ہے اردو والے اردو سے محبت کا بڑا دم بھرتے ہیں, اس بات پر شاکی بھی ہیں کہ اردو جو ہے فروغ اس کو نہیں مل رہا ہے, لیکن اس کے باوجود ایسا کیوں ہے کہ اردو کی کتابیں چھپتی ہیں تو بکتی نہیں ہیں؟ اس کا آپ کو ذاتی طور پہ تجربہ ہوگا. اردو کے جو اخبارات ہیں, رسائل ہیں, ان کی اشاعت بڑھنے کے بجائے گھٹتی چلی جا رہی, اس کے کیا اسباب ہیں؟ اس میں ویسے دیکھیے صاحب, بہت پیچیدہ مسائل درپیش ہیں اس میں, لیکن ان پر تفصیل سے گفتگو کی ضرورت ہوگی. میں عرض کر دوں کہ ایسا نہیں ہے. اگر ہم یہ مان لیں کہ اردو زبان کو مادری زبان کہنے والے یا اردو زبان جاننے والوں کی تعداد اگر 1 کروڑ بھی ہے تو وہ بھی بہت ہے. اب سوال یہ ہے کہ ہم ان تک کیسے پہنچیں. اور 500 کتاب بھی نہیں بک پاتی, اس کا ایڈیشن نہیں نکل پاتا. ایک کروڑ اگر لوگ ہیں, فرض کیجئے 3.5 کروڑ اردو والے ہیں, آپ اس میں یہ مان لیں کہ اس میں 1 کروڑ لوگ ایسے ہیں صاحب استطاعت ہیں, 1 کروڑ چھوڑ دیجئے 1 لاکھ لوگ, 1 لاکھ چھوڑ دیجئے 50,000 لوگ یا 10,000 لوگ, تو وہ بھی ایک کتاب چھپتی ہے اردو کی, 500 چھپتی ہے اور وہ پڑی رہتی ہے, برسوں پڑی رہتی ہے اور بک نہیں پاتی. جی جی, اس میں کئی فیکٹرس ہیں. ایک تو اردو والوں کی معاشی حالت اچھی نہیں, وہ اب سے کم 5-7 سال پہلے تک بہت بری تھی, لیکن ادھر میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کی حالات کچھ بہتر ہوئے ہیں. نمبر ایک, وہ افورڈ نہیں کر سکتے نہ اخبارات نہ کتابیں. یہ سچی بات ہے, اگر آپ قصبوں دیہاتوں میں جائیں تو بہت مشکل ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آج کے جو ماڈرن دور میں ہمیں کتابیں اور اخبارات اور رسالے جس پیٹرن میں ان کو دینا چاہیے ہم نہیں دے پاتے ہیں. اب قومی آواز اور یہ دوسرا اخبار جو نکلتا ہے اس کو آپ دیکھیے, کیوں قومی آواز کے مقابلے میں وہ زیادہ چھپ رہا ہے, زیادہ پہنچ رہا ہے لوگوں تک, ہاتھوں تک زیادہ؟ اس لیے کہ ان کے یہاں گھاٹا اٹھانے کی صلاحیت جو ہے قومی آواز کے مقابلے میں بہت زیادہ ہے راشٹریہ سہارا کے اندر. مجتبیٰ صاحب, آپ میرا تو خود چونکہ صحافت سے تعلق ہے, میں ظاہر ہے کہ قومی آواز اور راشٹریہ سہارا کی بات میں نہیں کروں گا, کہ میں چونکہ رہتا تو دلی میں نارتھ میں ہوں, مگر میرا تعلق چونکہ حیدرآباد سے ہے, تو میں یہ کہوں گا کہ جتنی ترقی وہاں صحافت کو حیدرآباد, کئی اخبار اور بہت بڑے اخبار نکلتے ہیں, اور ان کا یعنی پرنٹنگ کے حساب سے, اشاعت کے حساب سے, پروڈکشن کے حساب سے, اور جو ان کا رویہ ہے مسائل کو دیکھنے کے تعلق سے, وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کا مقابلہ پاکستان کے بھی اردو اخبارات سے کیا جا سکتا ہے. میں نے دیکھے, میں یہاں نام نہیں لینا چاہوں گا بڑے اخبارات کا,
جن کی 50,000 سے زیادہ سرکولیشن ہے. کیوں ہے سرکولیشن یہ؟ اس لیے ہے, میں یہ بات بھی کہنا چاہوں گا کہ جس طرح ابھی تھوڑی دیر پہلے بات نکلی تھی کہ ساؤتھ میں اپنی زبان کو زندہ رکھنے کا ایک جذبہ ان میں ہے, اور ان کا کوئی ہندی سے وہاں جھگڑا نہیں ہے. لوکل زبان جیسے تیلگو سے یا کنڑا سے یا مہاراشٹر میں جھگڑا نہیں. میں یہ کہوں گا کہ جتنا مہاراشٹر میں اردو کی حالت اچھی ہے اتنی کسی اور ریاست میں, بہار کو چھوڑ کے, بہار میں بھی لوگوں نے محسوس کیا کہ سب اپنی حالت کو درست کرنا چاہیے, تو بہار میں وہ حالت اچھی ہے. کتابوں کی سیل کا جیسے تعلق ابھی بات ہو رہی تھی, حمید اللہ بھٹ صاحب کی کوششوں سے ادھر جو اردو میں بات کروں گا ابھی, جی ہاں, تو اس میں کتابیں اب فروخت ہونے لگی ہیں. حمید اللہ بھٹ صاحب, ایک کتابوں کے جو میلے آپ منعقد کرتے ہیں ان کا تو آپ ذکر کیا ابھی مجتبہ صاحب نے, چونکہ آپ کا ادارہ بہت بڑی تعداد میں کتابیں شائع کر رہا ہے, میں آپ کا تجربہ جاننا چاہتا ہوں. 50 لاکھ روپیہ کی کتاب ہم بیچتے ہیں, 50 لاکھ روپے سال کی کتابیں, جبکہ ہم کوئی بزنس ادارہ نہیں, نبی بکتی پھر بھی مطلب گورنمنٹ کی کوئی بات نہیں تھی. مجھے تعداد میں بتائیے کتنی کتابیں آپ نے. پہلے آپ کو بتاؤں کہ یہ نارتھ انڈیا کی حد تک میں بتاؤں کہ یہ امت خرافات میں کھو گئی. اگر یہی لوگ کہہ رہے ہیں کہ بہار میں اچھی صورتحال ہے, مہاراشٹر میں اچھی صورتحال ہے, ساؤتھ میں اچھی صورتحال ہے, تو وہ پہلا پرسپیکٹو, کہ کوئی حکومت اس کے خلاف ہی نہیں ہے, کیونکہ بہرحال ہندوستان میں ایک ہی حکومت ہے. دوسری کہ اخبارات, چاہے انقلاب ہو, چاہے سیاست ہو, چاہے منصف ہو, بڑے اخبارات جو انٹرنیٹ پر ہیں, ان لوگوں نے جتنا کمایا ہے اسی اخبار سے کمایا ہے. ہمارے جو بڑے شاعر ہیں جن کی فلمیں بنتی ہیں وہ تو کروڑ پتی لوگ ہیں. تو اب یہاں پر تو کیا, میں بھی اگر کل شاعری کرنے لگوں اور میری کتاب بکے گی نہیں تو میں یہ کہوں گا کہ حکومت نے ظلم کیا اس لیے میری کتاب نہیں بڑھ رہی. تو نارتھ انڈیا کے مطلب یہاں پر میں مطلب کنونسڈ ہوں, یہاں جو پرسپیکٹیوز ہیں وہ بھی پریپارٹیشن ہے, خریداری بھی ویسی ہے اور کتابیں لکھنے والے بھی ویسے ہیں. لیکن پورے ملک کی صورتحال یہ ہے کہ جیسے بک فیئر ہم نے کیا, ابھی بومبے کا بک فیئر 25 لاکھ کی سیل, 25 لاکھ روپے کی کتنے دن میں؟ 9 دن میں. اور رینج آف بکس بتاؤں میں آپ کو, کمپیوٹر سے لے کر مرزا غالب کی شاعری تک پورا رینج, اس میں سوشولوجی بھی ہے, کیمسٹری بھی ہے, فزکس بھی ہے, ٹیکسٹ بکس بھی, یہ کتابیں خریدی گئی. میں دیکھ رہا ہوں کہ نارتھ یہاں پر جب ہمارا یہ بک فیئر لگتا ہے تو جو سبربز ہے جن کا قمر صاحب ذکر کر رہے تھے کہ صاحب وہاں پر کچھ اکنامک تبدیلی آ گئی, وہ اپنا ایک بورا لے کے اور کتابیں خریدتے ہیں. لیکن ایک مخصوص لیڈرشپ جو مطلب نارتھ انڈیا کی مڈل کلاس مینٹیلٹی ہے, وہ باتیں کریں گے, نہ اپنے بچوں کو پڑھائیں گے نہ کتاب خریدیں. مرغوب صاحب, یہ ابھی بات آئی اور یہ بات محسوس بھی کی جاتی ہے کہ جنوبی ہندوستان کے اندر یا دوسری جو ریاستیں ہندوستان کی, یعنی ہندی بیلٹ کو چھوڑ کر, وہاں صورتحال بہتر اور مختلف ہے. آپ کا دہلی کا کیا تجربہ ہے؟ حمید اللہ صاحب نے بتایا کہ 25 لاکھ روپے کی کتابیں انہوں نے 9 دن کے اندر بیچی, جو کسی بھی زبان کے اندر ایک ریکارڈ ہو سکتا ہے. آپ کا تجربہ کیا ہے؟ آپ دلی اردو اکیڈمی بھی کتابیں چھاپتی ہیں. جی بالکل صحیح فرما رہے ہیں یہ کہ جو نارتھ انڈیا کے مقابلے میں ساؤتھ انڈیا میں کتابیں جو ہیں, نہیں آپ یہاں جو ہے آپ کی صورتحال کیا ہے؟ جیسے ان کے یہاں یہ تو بڑی بڑی کامیاب فگرز جو دے رہے ہیں, یہ جو ہیں تو بہت حوصلہ افزا ہیں. آپ کی فگرز کیا ہیں؟ ہماری فگرز یہ ہیں کہ ہم سال میں ایک مرتبہ بک فیئرز میں جاتے ہیں اور وہ 2 لاکھ کے قریب ہماری کتابیں بک جاتی ہیں, لیکن ہم جو ہے صرف اپنی کتابیں بیچتے ہیں. 2 لاکھ روپے کی, 2 لاکھ کی کتابیں لگ بھگ بک جاتی ہیں. کتنے دن میں؟ اور یہ جو بک فیئر ہوتا ہے دلی کے اندر, جو بک فیئر ہوتا ہے پرگتی میدان میں, پورے ہندوستان بھر میں جب ہم بک فیئر لگاتے ہیں یہ ہوتا ہے, اس میں ہم جاتے ہیں. جب کاؤنسل کے بک فیئر میں آتے ہیں اس میں بھی, جی ہاں اس میں بھی جاتے ہیں. اسی میں اور کون سے بک فیئر ہوتے ہیں؟ اور بھی, تو اس میں تو کوئی 2 لاکھ کی کتابیں بک جاتی ہیں. اور نارتھ انڈیا اور ساؤتھ انڈیا کی بات آپ کریں گے تو وہاں کتابوں کی جو سیل ہے وہ نسبتاً زیادہ ہے. میں آپ کو بتاؤں عبید صاحب, ایک دلچسپ بات کہ جو لوگ انگریزی میں اردو پر لکھتے ہیں وہ کتاب ایک اور پڑھتا ہے, اور اتنی بکتی کیسے ہیں؟ ابھی مطلب پچھلے 2 سال میں انگریزی کے علاوہ ہندی میں جو اردو کے بارے میں چلتی, اور اردو کا کون سا نیوز پیپر, اردو کی کون سی کتاب, اردو کا کون سا رائٹر اس روایت کے نزدیک نہیں آنا چاہتا ہے جس کے جو اردو کی روایت ہے, جو وہ سیکولر روایت. دیکھیے میں آخر میں بہت مختصراً جاننا چاہتا ہوں, ابھی جو تجربہ ہوا ہے مثال کے طور کے اوپر ہندی کے اندر ناصر کاظمی کی کلیات کے 3 ایڈیشن جو ہیں وہ چھپ کر اور بک چکے ہیں. ناصر کاظمی کی کلیات اردو کے اندر دستیاب نہیں ہیں. تو اسی طرح سے دیوان غالب کے جتنے ایڈیشن اب تک بکے ہیں ہندی کے اندر بکے ہیں, اتنے اردو کے اندر نہیں چھپے ہیں. میں جی ہاں, منٹو کا تمام کام جو ہے وہ اب ہندی میں دستیاب ہے. فراق گورکھپوری جو ہیں, کمپلیٹ ورکس فراق گورکھپوری کے اس وقت ہندی کے اندر ہیں, اردو کے اندر دستیاب نہیں ہیں, بازار کے اندر کتابیں موجود نہیں ہیں.
تو میں ایک دفعہ پھر لوٹنا چاہتا ہوں کہ کیا رسم الخط کی تبدیلی سے اردو کے فروغ کے اندر کسی طرح کی مدد مل سکتی ہے، اس زبان کو زندہ رکھنے میں اور اس زبان کو فروغ دینے میں مدد حاصل ہو سکتی ہے؟ نہیں، ایسا ہم نہیں سمجھتے، اس لیے کہ رسم الخط ہر زبان کا ایک لازمی ناگزیر حصہ ہوتا ہے، اس کے کلچر کا، اس کی تہذیب کا، اس کے سائنس کا، اس کو تو ہم بدل نہیں سکتے، لیکن اردو ہندی کی جو ہندی دیوناگری کی جو ایک مخصوص پرابلم ہے اس میں یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے فرمایا، یہ کتابیں جو اب ہندی رسم الخط میں اردو کی چھپ رہی ہیں، میں یہ نہیں مانتا کہ یہ کتابیں جو ہیں صرف غیر مسلم ہی پڑھتے ہیں۔ نہیں، میں نے بھی فراق کا ساری کتابیں میں نے خریدی، اس لیے کہ بازار میں دستیاب نہیں، ان کو وہ جو اتنی کثیر تعداد میں بک رہی ہیں تو ان کے پڑھنے والے صرف غیر مسلم نہیں ہیں، بلکہ میں سمجھتا ہوں آدھی کے قریب جو تعداد جو ان کو پڑھنے والوں کی ہے، خریدنے والوں کی ہے، وہ مسلم گھرانے ہیں جہاں سے اردو رسم الخط غائب کر دیا گیا۔ یہ سوال ایسے کیوں پوچھتے ہیں آپ؟ یہ 50 سال سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ اگر لیپی بدلی جائے، ہم یہ کیوں نہیں کہتے کہ اردو کی لیپی جو ہے وہ آئینی حق ہے ہمارا دائیں سے بائیں لکھنا، لیکن آلٹرنیٹ لیپی کے طور پر ہندی والے بھی یہ بھی لکھ سکتے ہیں، اور مسائل ہمارے حال، اگر 50 سال میں جو ڈیمانڈ تھی وہ 80 لاکھ کی درخواستیں اور دستخط اور وہ جو بھی اکیڈمیوں کا حال رہا برا، کیونکہ ان کے پاس پیسے نہیں تھے، ایک ہی کافی ڈیمانڈ تھی کہ اگر ایز اے نیشنل لینگویج، جو بھی نام اس کا، اردو دیجیے، ہندی دیجیے، اور اس کو پڑھنے پڑھانے کے لیے دونوں لیپیوں کو الٹرنیٹ لیپیاں مانا جائے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ یعنی جو جس لیپی میں پڑھنا چاہے پڑھ لیں، پریفریبلی دونوں کرنے کے پیچھے ایک یہ بھی سازش ہے، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سوال جو رسم الخط کا ہے، یہ دوسری زبانوں کے ساتھ ہندوستان میں کیوں نہیں ہوتا ہے کہ ان کا رسم الخط بدل دیا جائے؟ دوسری زبانیں جو ہیں وہ اتنی کاسموپولیٹن نیچر میں نہیں ہے، دوسری زبانوں کا دائرہ اتنا پھیلا ہوا نہیں ہے۔ آپ نے خود کہا کہ بنگالی صاحب نے جو بات ابھی کہی وہ بھی بہت اہم ہے کہ اصل میں اردو پڑھنے والوں کا دائرہ اتنا سمٹ گیا، اردو اسکولوں سے اردو نکال دی گئی اور باضابطے قصدن نکالی گئی، حکومت کے ذریعے نکالی گئی، تو ظاہر سی بات ہے کہ جب ٹیچرز نہیں ہیں، پڑھنے والے لوگ نہیں ہیں، اردو والوں کا نہیں، اردو لیپی جاننے والوں کا سکڑ گیا، وہ نہیں رہے، اب انہی گھرانوں کے بچے اب ہندی میں پڑھ رہے ہیں، ظاہر سی بات ہے کہ وہ میں نہیں سمجھتا کہ یہاں یہ بات ہو رہی تھی کہ اردو زبان کا رسم الخط تبدیل کیا جائے یا نہ کیا جائے، یا یہ اردو کے مسئلوں کا حل یہ ہے کہ اردو زبان کا جو رسم الخط ہے وہ تبدیل کر دیں گے تو وہ مسئلے حل ہو جائیں گے اس کے، میں نہیں سمجھ رہا تھا اس موضوع پر بات ہو رہی تھی، بات یہ ہو رہی تھی کہ اردو زبان وہ ہندی میں کیوں چھپ رہی ہیں کتابیں، اور چھپنے کے بعد میں اتنی بکتی کیوں ہیں، اردو کی کیوں نہیں بکتی ہیں؟ سیدھی سی بہت سمپل بات ہے، اردو لپی میں پڑھنے والا نہیں ہے کوئی ان کتابوں کو جو اردو میں چھپ رہی ہیں۔ بہرحال نصرت صاحب، ہمارے پاس چونکہ وقت بہت کم رہ گیا، 2-3 منٹ ہمارے پاس بچے ہیں، میں بہت اختصار کے ساتھ یہ جاننا چاہتا ہوں، عمر رئیس صاحب آپ سب سے پہلے، کیونکہ آپ سب سے زیادہ تجربہ کار آدمی ہیں، بتائیے کہ اردو کے فروغ کے لیے ایک دو جملوں کے اندر صرف، بہت لمبا نہیں، کیا کیا جانا چاہیے؟ سب سے پہلی بات یہ کہ وہ اردو گھرانے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ہیں جنہوں نے اردو پڑھنا پڑھانا اپنے بچوں کو ترک کر دیا ہے، انہیں موٹیویٹ کیا جائے کہ وہ اردو پڑھائیں، نمبر ایک۔ نمبر دو یہ کہ تمام سیاسی پارٹیوں سے اردو والے نیگوشیٹ کریں، سودا کریں کہ اگر ہم کو آپ اپنے ساتھ لینا چاہتے ہیں تو آپ اردو کے لیے کیا کیا مراعات دیں گے، نمبر دو۔ اور نمبر تین یہ کہ اردو کا جو تعلیمی نظام ہے ہمارا، اس میں 3 لینگویج فارمولے کو بدل کر کے اردو کو شامل کرنا چاہیے، بس یہ 3 چیزیں ہو جائیں اردو زندہ رہے گی۔ مصطفیٰ صاحب، میرا ایسا خیال ہے کہ صاحب اردو والوں کو اپنے بل بوتے پہ، جیسے ہبرو زبان 2000 برس تک زندہ رہی، کس طرح زندہ رہی ان کا، مگر اب ایک اچھی نئی ٹیکنالوجی کی وجہ سے ایک بڑی سہولت یہ ملی کہ انٹرنیٹ کے ذریعے اردو کے علاقے چونکہ بکھرے ہوئے ہیں، کوئی ایک درمیان رابطہ کیا جا سکتا، تو ان کے درمیان ایک رابطہ پیدا کیا جا سکتا ہے، انٹرنیٹ پہ آپ امریکہ میں بھی جو چھپ رہا ہے وہ معلوم کر سکتے ہیں، بس ذرا سے اردو رسم الخط سیکھنے کی ضرورت ہے، اور ظاہر ہے کہ رسم الخط تو ایک لباس ہے زبان کا۔ اردو لیپی کو آگے بڑھانے کا ابھیان بڑے پیمانے پر، اور اردو والوں کے لیے امپاورمنٹ، اور امپاورمنٹ ضروری نہیں کہ اردو کے ذریعے کی جائے، اردو والوں کے لیے ٹیکنالوجی، اردو والوں کے لیے روزگار، اردو والوں کو مین فریم میں ہندوستان میں جو کچھ بھی منظرنامہ ابھر رہا ہے اس کے ساتھ جوڑنے کی کوشش، لیکن لیپی کو کام آگے بڑھانے کے لیے بڑھا دیا۔ مرغوب صاحب، آج کی اس بحث کا تجزیہ یہی نکلتا ہے کہ اردو کی صورتحال، اردو ایک زبان ہے، ایک تہذیب ہے، ہماری مشترکہ تہذیب ہے، اس کو زندہ رکھنے کے لیے کیا کیا جائے۔ میں بھی اس فیور میں ہوں کہ اس کی لپی کو
اس کے رسم الخط کو زندہ رکھا جائے اور یہ ہمارا آئینی حق ہے, اور جو بھی اس میں صورتحال ہو, جو بھی ہم کو کرنا پڑے, چاہے سرکاری سطح پر چاہے عوامی سطح پر, ہمیں اس کو مل جوڑ کے کرنا چاہیے. جی آپ. میں تو اسی خیال کا ہوں کہ اردو کی تو اردو سب جانتے ہیں, زیادہ تر لوگ ہندوستان کے اردو جانتے ہیں, صرف اس کو پڑھنا نہیں جانتے, تو پڑھنے کے قابل ان کو بنا دیں. اردو کا اس آئینی یا جمہوری حق اگر اس کو دے دیا جائے تو اردو ہندوستان میں زندہ رہے گی, اور اس کا جو تعلیمی نظام, جو بالکل اردو تعلیم کا نظام جو درہم برہم ہو گیا ہے, اگر اس کو ری ارینج کر دیا جائے تو میرے خیال میں اردو کے فروغ کا ایک بہت بڑا کام ہوگا. دیکھیے صاحب, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اردو کی تعلیم پرائمری بھی اور ثانوی بھی, اس تعلیم کو بہتر بنانا چاہیے اور اس کے زیادہ مواقع پیدا کرنے چاہیے, پیدا کروانے چاہیے. کیونکہ ایک تو یہ کہ تعلیم کے مواقع کم ہیں, تعلیم کے مواقع کم ہیں اور جو ہیں وہ بہتر نہیں ہیں, ان کو بہتر بنانا چاہیے. بہرحال آپ سبھی حضرات کا بے حد شکریہ کہ آپ نے اس گفتگو میں حصہ لیا, اس میں ہماری آڈینس بھی شامل ہے اور مہمان بھی شامل ہیں. آپ لوگ بھی جو یہ پروگرام اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں, آپ کا بھی بے حد شکریہ کہ آپ نے اس توجہ اور انہماک کے ساتھ یہ پروگرام دیکھا. اردو کے مسئلے پر ایک پیچیدہ مسئلہ ہے, اور بھی طویل گفتگو کی جا سکتی تھی لیکن وقت ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دے رہا, چنانچہ اس گفتگو کے سلسلے کو یہیں ختم کرنا پڑ رہا ہے. اگر آپ اس پروگرام کے بارے میں اپنی رائے بھیجنا چاہیں تو ہمیں ایس ایم ایس کر سکتے ہیں 4455 پر. ایس ایم ایس کرتے وقت ایچ ایم لکھنا نہ بھولیے, اس کے بعد اپنی رائے اور اپنا نام اور اس جگہ کا نام جہاں سے آپ ہمیں ایس ایم ایس کر رہے ہیں. فی الحال آئندہ ہفتے تک آپ سے ہم اجازت چاہتے ہیں. آئندہ ہفتے ایک نئے موضوع کے ساتھ, کچھ نئے مہمانوں کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. شب بخیر.